بولي چو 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم چڑیا بولی چو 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم